لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشيره النظير السراج المنير شفيع المظلمين المخاطب طه وياسين الرسول المصدق والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد مولانا وسيدنا أبي القاسم ولعنة الله لأعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال أبو كان الحسين عليه الصلاة والسلام: إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أريد أن أعمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأصيل مسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب. حد یہ ہے کہ حسین ابن علی نے بہت سارے خطبات بہت سارے
اقوال بہت ساری گفتگو اس پوری راہ میں کی ہے, مگر یہ بات کہ ہمارا ہدف کیا ہے, ہمارا مقصد کیا ہے, ہم کیوں جا رہے ہیں, اسے صرف بیان کرنے پہ اکتفا نہیں کیا, اسے لکھ کے چھوڑا. اسے امام مظلوم نے باقاعدہ لکھا, یہ کوئی ایسا قول نہیں ہے کہ جو امام نے کہیں بیان کیا, اسے تحریری انداز میں چھوڑا ہے اپنے بھائی جناب محمد حنفیہ کے پاس. توجہ کریں, اس لیے کہ قول میں تو لفظوں کا ادھر ادھر ہو جانا منتقل کرنے میں, بیان کرنے میں ممکن ہے, مگر جب کوئی چیز تحریر میں آ جائے تو اس میں کوئی تبدیلی ممکن نہیں ہے. کتنے اخبار, کتنی گفتگو ہے کہ جو مدینے سے شروع ہوتی ہے اور میدان کربلا پہ آ کے تمام ہوتی ہے. بہت توجہ کریے, امام نے بیان کر دیا, اب اس کا نتیجہ یہ ہے کہ بعض خطبوں میں الگ الگ کتابوں میں جب آپ اٹھا کے دیکھیے گا تو کچھ الفاظ بدل گئے ہیں, لفظ بدل جائے گا تو معنی بدل جائے گا, معنی بدلے گا مفہوم بدلے گا, مفہوم بدلے گا مقصود بدل جائے گا, مقصد بدل جائے گا, مقصد بدل گیا تو نتیجہ بدل جائے گا. مگر امام گھر سے قدم بعد میں نکالتے ہیں, جناب محمد حنفیہ کو بلا کر کے کاغذ و قلم کے ذریعے سے اپنے اس پورے اقدام کا ہدف اور مقصد لکھ کر کے چھوڑ رہے ہیں. یہی سے اگر آپ حکمت دیکھنا چاہیں, لکھ کر کے چھوڑا ہے کہ میں کسی شر کے لیے نہیں جا رہا ہوں, کسی فساد کے لیے نہیں جا رہا ہوں, توجہ کیجیے گا, کسی حکومت کے لالچ میں نہیں جا رہا ہوں. انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی, میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں. یہی وجہ ہے کہ اکثر خطبوں میں لفظیں بدل گئی ہیں, اکثر اقوال میں لفظوں میں ہیر پھیر ہو گیا ہے, مگر اسے جسے امام مظلوم نے لکھ کر کے چھوڑا تھا, جتنی مکتب کی کتابیں ہیں سب میں لفظ بلفظ موجود ہے, سب میں لفظ بلفظ موجود ہے. میں کاہے کے لیے نکل رہا ہوں, انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی, میں اپنے نانا کی امت کے کو سدھارنے کے لیے نکل رہا ہوں, اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں. توجہ کیجیے گا, کسی امت کی اصلاح, لفظوں پہ توجہ کیجیے گا, للہ میں بہت مختصر گفتگو کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوں, کسی امت, کسی قوم, کسی مجمع کی اصلاح کے لیے بنیادی عنصر کیا چیز ہے؟ امام کہتے ہیں اورید ان امر بالمعروف ونہى عن المنکر, میں امر بالمعروف یعنی نیکیوں کا حکم دینے جا رہا ہوں, برائیوں سے روکنے جا رہا ہوں. یہ دونوں کام کس کو نمونہ بنا کے آپ کریں گے؟ بصیر و بصیرۃ جدی وابی علی ابن ابی طالب, میری نظروں میں میرے نانا پیغمبر اسلام کا کردار ہے, میری نظروں میں میرے بابا علی مرتضیٰ کا کردار ہے. یہ تو ایسے تاریخ کے نمونے ہیں, توجہ کیجیے گا, کہ جو صرف علی ابن ابی طالب کے زمانے کے لیے نہیں, ہر زمانے میں پیدا ہونے والی امتوں کے لیے, ہر زمانے میں آنے والی قوم کے لیے, نہیں نہیں صرف امت کے لیے نہیں, صرف قوم کے لیے نہیں, اگر وقت کا حسین ابن علی بھی ہو تو اس کے لیے نمونے عمل علی ابن ابی طالب. سمجھ پڑھے وہاں, کردار ہے کافی بصیرت جدی وابی علی ابن ابی طالب, میری نظروں میں میرے نانا کا کردار ہے, میری نظروں میں علی ابن ابی طالب کا کردار ہے. اور جب تک یہ کردار باقی ہے, جب بھی کوئی کردار ادا کرنا چاہے ان کرداروں کو نمونہ بنائے. توجہ کیجیے, اب اس ترجمے کو ذرا سر ہو گیا, اصل پوری گفتگو جو شروع ہوتی ہے کربلا کی, میرے نوجوان میرے ساتھ رہے گا, دو سال پہلے ذہن میں رکھیے گا, سن 61 ہجری میں واقع کربلا وجود میں آتا ہے, سن 60 ہجری میں حسین ابن علی مدینے سے نکلتے ہیں. اس سے دو سال پہلے, سن 60 سے دو سال پہلے یعنی 58 ہجری میں امام حسین حج کے لیے آتے ہیں. امام حسین کی شہادت ہو چکی ہے, حاکم شام پر سر اقتدار ہے. توجہ کریں گے, یعنی امت کہاں پہنچی ہے پہلے اس کا اندازہ لگے, تب یہ سمجھ میں آئے گا کہ حسین کس اصلاح کے لیے اٹھ رہے ہیں. سن 58 ہجری, دو سال پہلے مدینے سے نکلنے سے
امام مظلوم حج کے لیے آتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ حج میں تمام عالم اسلام کی نمائندگی ہوتی ہے, اور ہر خطے اور ہر علاقے اور ہر شہر کے افراد حج کرنے ہر سال آتے ہیں. امام جب منا کے میدان میں پہنچے تو امام نے اپنے کچھ انصار اور بنی ہاشم کے جو افراد تھے ان کو پیغام دیا کہ سارے جتنے لوگ حج کرنے کے لیے یہاں موجود ہیں مکے میں ہیں, ان میں وہ افراد کی جو صحابہ ہوں, تابعین ہوں, سرداران قبیلہ ہوں, قوم کے سردار ہوں, مالد افراد ہوں, علماء ہوں, ان سب کو اکٹھا کیجئے, میں کوئی خطاب کرنا چاہتا ہوں. توجہ کریں, کوئی ادھر ادھر کی کہیں سے ڈھونڈ کے نہیں لایا ہوں میں, جتنی مکتب کی کتاب آپ کو دیکھے گی سب میں ملے گا, سب میں ملے گا. بہت توجہ کریں, میں جو پڑھ رہا ہوں کتاب سلیم میں کیسے ہلالی سے پڑھ رہا ہوں کہ جو آئمہ کے زمانے میں تاریخ کی کتاب لکھی گئی ہے, نہ یہ کہ غیبت کے زمانے میں, غیبت کے شروع ہونے سے پہلے آئمہ کے ظہور کا زمانہ ہے, اس زمانے میں بھی تاریخ کی کتاب لکھی گئی ہے, اور اتفاق سے محب اہل بیت کے ہاتھوں لکھی گئی کتاب کا نام کتاب سلیم میں کیسے ہلالی. انہوں نے بھی اس کو نقل کیا, کہتے جا کر کے اعلان کر دیا گیا منا کے میدان میں کہ جتنے افراد اس طریقے کے ہیں انہیں فرزند رسول خطاب کرنا چاہتے ہیں, لہذا آپ پر تشریف لائیں. اب تفصیل کو کاٹتے ہوئے اس اعلان کے بعد اب جو مورخین نے لکھا ہے وہ کہتے ہیں کہ 700 تابعین, بچوں کے لیے عرض کرنا پڑے گا میری گفتگو ایسے ہی بڑھتی ہے, صحابی کہتے ہیں اسے کہ جس نے پیغمبر اسلام کو دیکھا ہو, پیغمبر کی بس میں بیٹھا ہو عالم اسلام میں کلمہ پڑھنے کے بعد, اگر حالت اسلام میں کسی نے پیغمبر اسلام کو دیکھا ہو, پیغمبر کی صحبت میں بیٹھا, چاہے وہ بولو ایک گھنٹے کے لیے بیٹھا ہو, تو صحابی ہے. ٹھیک, اس کے بعد کی جو جنریشن آئے گی کہ جس نے پیغمبر اسلام کو تو نہیں دیکھا مگر کسی صحابی کو دیکھا ہے اور صحابی کی بس میں بیٹھا, اسے کہتے ہیں تابعین, یہ بھی مقدس ہے عالم علماء اسلام کی نظر میں. اس کے بعد ایک کیٹیگری اور ہے تابع تابعین, یعنی وہ گروہ وہ نسل کہ جنہوں نے نہ صحابہ کو دیکھا نہ پیغمبر کو دیکھا مگر تابعین کی صحبت سے شرف یاب ہوئے, تو یہ بھی عالم اسلام میں مقدس ہے. اب سنیے, 700 تابعین, 200 اصحاب پیغمبر, 900 کے اس کے علاوہ 500 سے زیادہ تعداد پوری مملکت اسلامی کے علماء کی, کہ جو علماء تھے نہ صحابی نہ تابعی مگر عالم تھے, دین کے جانکار تھے, ایکسپرٹ تھے, حامل قرآن تھے, مفسر قرآن تھے, اپنے اپنے علاقوں میں اپنی بستیوں میں ایسے افراد, توجہ کیجئے گا, یہ لوگ اکٹھا ہوئے کہ جو قوم کے سردار ہیں, قبیلے کے سردار ہیں, اپنے قوم میں مانند افراد شمار کیے جاتے ہیں, اتنا بڑا مجمع حسین ابن علی کے سامنے, اور اب امام مظلوم نے خطبہ دیا ہے, اسے آپ سرچ کیجئے گا خطبہ مینا کے نام سے, یعنی مینا کے میدان میں 2 سال پہلے واقع کربلا سے حسین ابن علی نے اس کریم مجمع کو یہ خطبہ دیا ہے. توجہ کریں کتنا کریم مجمع ہے, 700 تابعین, 200 صحابہ, اس کے علاوہ 500 زیادہ علماء, عوام نہیں ہے, بھیڑ نہیں ہے, توجہ کرنے آتا. اور اس کے بعد امام مظلوم نے خطبہ شروع کیا, میرے پاس وقت نہیں, میں صرف آپ کو تعارف کرا کے گزر رہا ہوں ایک منزل کے لیے. امام نے خطاب کرنا شروع کیا مگر سب نے لکھا کہ امام نے یہ انداز کبھی اپنے خطبے میں نہیں اپنایا. خطبہ شروع کرنے سے پہلے امام کہتے ہیں سنیے, جو کچھ میں کہنے جا رہا ہوں اگر وہ آپ کے علم کے مطابق درست ہے تو آپ تائید کرتے رہیں گے, اور اگر غلط ہے تو بغیر کسی تکلف کے آپ کو کیجیے گا, یعنی اقرار کرنا ہے یا انکار کرنا ہے, توجہ کیجیے گا. کیا حکمت ہے حسین ابن علی کی, کہتے ہیں اب امام مظلوم نے اپنا خطبہ شروع کیا, اور خطبے میں شروع کرنے کے بعد مسلسل حدیثیں, بہت پرانی خطبہ ہے, توجہ کیجیے گا, کیا آپ لوگوں نے سنا ہے کہ رسول اللہ نے میرے بابا علی ابن ابی طالب کے بارے میں یہ فرمایا؟ لوگوں نے کہا ہاں ہم نے سنا ہے, یہ حدیث درست ہے. کیا آپ نے سنا ہے کہ پیغمبر اسلام نے میرے بابا علی کے سلسلے میں یہ فرمایا؟ ایک کے بعد ایک حدیث ہے, توجہ کیجیے گا, اور قیمتی خطبہ ہے. اس حوالے سے بہت سے لوگوں نے اس کی شرح بھی کی ہے, پورے خطبے کی کتاب کی شکل میں شرح آ چکی ہے.
کہ وہ حدیثیں اور وہ آیتیں کہ جو اپنے خطبے میں خود حسین بن علی نے علی بن ابی طالب کے سلسلے میں بیان کی ہے, توجہ کیجیے گا, اور نہایت عظیم خطبہ ہے. کہتے امام مظلوم نے علی بن ابی طالب کے سلسلے میں بے انتہا فضائل حدیثوں سے, آیتوں سے, روایتوں سے پڑھتے جاتے تھے. حسین بن علی سامنے سمجھنا کہتا جاتا تھا, سکتا آپ نے بالکل درست فرمایا, ایسا ہی ہے جیسا آپ کہہ رہے ہیں. علی بن ابی طالب کی فضیلت تمام ہوئی, توجہ کیجیے گا. اب اس کے بعد جناب صدیق کہتا ہے کہ فضائل شروع ہوئے, ایک ایک کر کے فضیلتیں بیان ہو رہی ہیں. مجمع نیچے سے کہہ رہا ویسا ہی ہے جیسا آپ کہہ رہے ہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اس کے بعد جناب سیدہ کے بعد امام حسن کی فضیلت شروع ہوتی ہے, توجہ کیجیے گا. امام حسن کی فضیلت شروع ہوتی ہے, میں تلا کی بحث ہے. سب کے فضائل بیان کرنے کے بعد مختصر اپنی فضیلت بیان کی, سب نے اقرار کیا کہ ہاں ایسا ہی ہے. سب نے جب اقرار کر لیا کہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ درست ہے, بالکل ایسا ہے, اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے. اب امام سورہ آل عمران کی ایک آیت پڑھتے ہیں کہ اچھا آپ سمجھدار لوگ ہیں, پڑھے لکھے افراد ہیں, اتنا علم ہے, آپ اقرار کر ہی چکے ہیں. اب میرا ایک سوال ہے, آپ یہ بتائیے کہ اللہ نے قرآن مجید میں یہودی علماء کو مورد لان کیوں قرار دیا ہے؟ سوچو کیجیے, علماء یہود کے اوپر اللہ نے قرآن مجید میں کیوں لعنت کی ہے؟ مجمع خاموش ہے. کیا اس کے علاوہ کیا کوئی صورت ہے کہ قرآن نے جو بیان کر دیا ہے کہ ان علماء کے اوپر اس لیے لعنت ہے کہ یہ سب کچھ خود جانتے ہیں مگر اپنی قوم تک پہنچاتے نہیں؟ یہ خود عالم ہے, یہ ہر بات کا علم ہے, یہ ہر چیز سے واقف ہے کہ حقیقت کیا ہے, مغالطہ کیا ہے, اصل کیا ہے, بنایا ہوا کیا ہے, سارے حقائق علماء یہود جانتے ہیں. مگر چونکہ یہ جانتے ہیں ان کے پیٹ کا مسئلہ ہے, ان کی روزی روٹی کا مسئلہ ہے, لہذا قوم غلط راستے میں جا رہی ہے. ان کا علم ان کے پاس محفوظ ہے, میں کچھ کہہ رہا ہوں چھپانے اور امر بالمعروف نہ کرنے, نہیں انل منکر نہ کرنے کا نتیجہ یہ ہے. اتنے بڑے علماء ہونے کے باوجود قرآن مجید میں لعنت کہہ کر کے صبح قیامت تک محفوظ کر دیا. اب حسین کا فکرا سنیں, امام کہتا سنو یہ لعنت ایک ایسی چیز ہے کہ یہ صرف علماء یہود تک نہیں ٹھہرتی. خدا کبھی بھی نام لے کر کے لعنت نہیں کہا ہے, جس سے حسین بن علی نے بیان کیا کہ اگر نام لے کر کے لعنت ہو تو لعنت اس شخص سے محسوس ہوگی, مگر جب صفت بیان کر کے لعنت ہو تم اپنے آپ کو محفوظ نہ سمجھو. اگر حق جانتے ہو اور خاموش ہو تو یہ لعنت علماء یہود کے لیے نہیں ہے, ورنہ کر دی گئی تھی, بات ختم ہو گیا. اب امت مسلمہ کو بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ قرآن میں صبح قیامت تک کے لیے محفوظ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ توجہ کیجیے, آپ اس کو سرچ کر کے پڑھ لیجیے گا, ہو سکتا ہے کہ اور بھی زبانوں میں اس کا ترجمہ گوگل کے اوپر موجود ہو یا خطبہ پورا موجود ہے. توجہ, اور اس کے بعد امام کہتے ہیں جتنے افراد میرے سامنے اس وقت موجود ہیں ان سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ جب اپنے اپنے علاقوں اور اپنی بستیوں اپنے وطن کو واپس لوٹے تو وہاں کے مسلمانوں کو جا کر کے حقیقت سے باخبر کرے. اب میں اس کو روک رہا ہوں تھوڑا سا خطبے کو. سلیم بن قیس ہلالی کی جو صحابی بھی ہیں ائمہ کے, وہ اس خطبے کو نقل کرنے کے بعد تھوڑا سا اس کا پس منظر لکھتے ہیں. یہ خاص ہے, اسی میں مجلس تمام ہے. کہتے ہیں کہ ہم نے ایک سلوار پڑھائی محمد بھائی, اصل میں امام مظلوم نے
اس طریقے کا اقدام کیوں کیا؟ توجہ کیوں آخر وجہ کیا؟ کہتے شہادت امام علی اور جناب امام حسن کی شہادت کے بعد، اب حالانکہ نوجوانوں بچوں میں ضروری یہ ہے کہ تفصیل سے تھوڑا سا گفتگو اور پیچھے سے شروع کی جائے تاکہ بات سمجھ آئے، مگر وقت کے دامن میں گنجائش نہیں. شہادت امام حسن کے بعد سب سے بنیادی کام جو کیا ہے حاکم شام نے، اب یہ وہ لکھ رہے ہیں، کہتے بنیادی کام جو کیا ہے حاکم شام نے دو، ایک تو یہ کہ دنیا سے مراد عالم اسلام، عالم اسلام سے چھانٹ چھانٹ کر کے خبیث ترین افراد، توجہ کریں آپ، خبیث ترین افراد، صفاق انسان، بے درد انسان، ان لوگوں کو بڑے بڑے مقام اور پوسٹوں اور عہدوں پر بٹھایا گیا، ٹھیک ہے، بٹھایا گیا. اس کے بعد ان کی ڈیوٹی یہ تھی کہ آپ نظر رکھیں گے اگر کسی کا نام علی ہے، علی کے نام پر یا علی ہے، یا کسی کے بارے میں متہم کا لفظ ہے، کوئی اگر متہم ہوتا ہے کہ کسی پہ کوئی الزام لگا دے کہ علی کا چاہنے والا ہے، نہ دلیل، نہ مقدمہ، نہ عدالت، نہ اس کو صفائی، الزام اصلا ثابت ہو جائے اس کی بحث نہیں ہے، الزام بھی لگ جائے اس کا نام وظیفے کے شہریے سے کاٹ دیا، رجسٹر سے کاٹ دیا جائے، اس کا گھر بار عزت ناموس اس کو حلال سمجھا جائے، حکومت کسی طریقے سے ان کی کوئی مدد نہیں کرنے والی ہے، توجہ کریں، جس کا نام علی ہو یا علی کا چاہنے والا ہو، اگر وہ کسی امر میں گواہی دے رہا ہے اس کی گواہی قابل قبول نہ کی جائے، ٹھیک ہے. اب اس ضمن میں اور باتیں ہیں مگر ان کو میں چھوڑتے ہوئے دوسری طرف اس کو آپ سمجھیے گا توجہ کے ساتھ. دوسرا کام یہ کیجئے کہ جتنی بھی علی ابن ابی طالب کی، توجہ کریں آپ، علی ابن ابی طالب کی فضیلت کی حدیثیں ملے، ہر حدیث میں کوشش یہ کی جائے کہ ان سے ماقبل کے افراد کو بھی اس حدیث میں شامل کیا جائے، توجہ کریں، ایسے افراد کی جو علی ابن ابی طالب کے خلاف حدیثیں اور روایتیں آ کر کے بیان کریں ان کے وظیفے اور شہریے بڑھائے جائیں. اب یہ کتاب سلیمان قیس ہلالی میں تھوڑی دیر روکتا ہوں، میں ایک جملہ کہنے کے لیے علی رو، اس جملے کو آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی نے اپنی کتاب پیامہائے کربلا، یعنی کربلا کے پیغامات کیا ہے، اس میں لکھا ہے، اس سال میں نے پڑھا، ابھی حیات ہے، مرجع وقت ہے اس وقت، آپ ناصر مکارم شیرازی، وہ لکھتے ہیں کہ حاکم شام کا ایک دوست تھا، جگری دوست تھا، ایسا جگری دوست کہ روزانہ شام کو خود اس سے ملاقات کے لیے اس کے گھر جاتا. علی ابن ابی طالب کی شہادت ہو گئی، امام حسن کی شہادت ہو گئی، تو ایک روز اس دوست نے، کوئی نام نہیں ہے، انہوں نے نام نہیں لکھا کہ دوست کون ہے، کہ وہ دوست کہتا ہے کہ میں نے خود امیر شام سے کہا کہ یار ایسا ہے علی ابن ابی طالب اس دنیا سے چلے گئے، اس کے بعد امام حسن سے تھوڑا سا تمہارا جھگڑا اور اختلاف شروع ہوا تھا، صلح ہوئی، بات بگڑی، وہ ابھی اس دنیا سے جائے، یہ کام چھوڑ، توجہ کریں، یہ جو ہر ممبر سے علی ابن ابی طالب پہ لان تان ہو رہا ہے، سب کو شک ہو رہا ہے، برا بھلا کہا جا رہا ہے، محبان علی کو قید کیا جا رہا ہے، قتل کیا جا رہا ہے، ایسی افراتفری کا عالم ہے، افراتفری کا عالم ہے ایسا، پوری مملکت اسلامی میں اسے ختم کرو، توجہ کریں. وہ کہتا ہے کہ حاکم شام نے کہا کہ تم نہیں پہنچے میرے مقصد، افسوس ہے کہ تم میرے دوست ہو، میرے ہدف تک نہیں پہنچے، میرا ہدف نہ علی ابن ابی طالب ہے، میرا ہدف نہ امام حسن کے مسلمان امام کہہ رہا ہوں، نہ یہ میرا ہدف، نہ وہ میرا ہدف، دیر کافی، تھوڑی دیر ٹھہر جاؤ، گلدستے اذان سے ایک آواز بلند ہوگی، اشہد ان محمد رسول اللہ، مجھے اس وقت تک چین نہیں آ سکتا جب تک کہ فضاؤں سے اس آواز کا گونجنا بند نہ کر رہا. ساری دشمنی علی ابن ابی طالب سے اس لیے ہے کہ اصل میں سارا حملہ محمد رسول اللہ پہ ہے، سب سے بڑی سپر جو اس محمد رسول اللہ کے سامنے ہے وہ اپنے زمانے میں علی ابن ابی طالب ہے، علی کے بعد امام حسن ہے، امام حسن کے بعد امام حسین ہے، توجہ کریں،
کہ مجھے اس وقت تک سکون نہیں ملے گا کہ جب تک گلدستہ اذان سے گونجتی ہوئی آوازوں میں نام محمد کو دفن نہ کر دوں. بہت توجہ کیجیے. لہذا اتنا بڑا کاروبار شروع کیا گیا. ایک شخص کا نام بتا رہا ہوں, سمرت ابن جندب, کہ جو جنگ احد میں پیغمبر اسلام کے صحابہ میں شامل ہے اور 70 برس کی عمر میں جنگ لڑ رہا ہے مسلمانوں کی طرف. تنہا ایک روایت گڑھنے کے بدلے اس نے حاکم شام سے 400,000 درہم دیے. اور روایت سنا دوں, اس روایت کا راوی ہے, کہتا ہے خبردار کوئی غلط بیان نہ کرے, یہ آیت قرآن مجید کی بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَبَيْنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ تَبَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَعُوزٌ بِالْعِبَادِ. یا کس کے لیے ہے؟ توجہ کرو, مولانی کے لیے. شب ہجرت نفس کا سودا ہو رہا ہے, اللہ قصیدہ پڑھ رہا ہے کہ بندوں میں کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو اپنا نفس بیچ کر کے اللہ کی مرضی خرید دیتے ہیں. یہ آئے جو ہے کہتا خبردار کوئی غلط بیان نہ کرے, میں نے خود سنا ہے. توجہ کیجیے گا, پیغمبر نے اس کی تفسیر فرمائی ہے کہ اس آیت کا مزداد ابن ملجم ہے. آپ تھوڑا سا میرے خیال سے اندازہ لگ رہا ہوگا, میں نوجوانوں اور بچوں کو, بزرگ سب مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ حالات کیسا دور ہے جس میں عثمان حسین زندگی گزار رہے ہیں. یعنی جو سب سے اہم ترین فضیلت علی بن ابی طالب کی ہے وہ علی بن ابی طالب کے قاتل کے نام سے بیان کی جا رہی ہے. اس ایک روایت کے بیان کرنے کی قیمت 400,000 درہم ہے. سلوات پر محمد والے وقت ہوتا اور اسی مجلس میں ہوتی تو تھوڑا سا آپ سے تفصیل میں گفتگو کرتا تو بات اور باتیں ہو جاتی. خیر یہ کہتے اس طریقے سے روایتیں اور اس طریقے سے حدیثیں گڑھی جانے لگی. تیسرا ہو ہر وہ فضیلت, جملہ کہہ رہا ہوں, ہر وہ فضیلت کہ جو پیغمبر اسلام سے علی بن ابی طالب کے لیے ثابت ہے. یہ کتاب پر سلیم بن قیس ہلالی وہ اسباق میں لکھ رہے ہیں. کوشش کرو کہ ان حدیثوں میں ان سے ماتم کے افراد کو بھی شامل کیا جائے. کاش اگر ذرا بھی معرفت پیغمبر اسلام ہوتی. توجہ کیجیے گا, اس لیے کہ پیغمبر جب بولتا ہے تو اپنی مرضی سے نہیں بولتا. قرآن کہہ رہا ہے یہ تو نبی ہے, مریم کا قرآن ہوا تھا اللہ میں جو ہوا. اور میں اپنا پرانا جملہ دوہرا دوں, میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ دنیا میں سب سے آسان کام زبان چلانا, دنیا میں سب سے آسان کام زبان چلانا ہے. زبان چلانے سے زیادہ آسان تو دنیا میں کوئی کام نہیں ہے. جسے کچھ نہیں کرنا ہے وہ بھی زبان چلا دے گا, نہ کرے گا نہ کرنے دے گا. اگر کوئی کچھ کر بھی رہا ہے تو آپ دیکھیے زبان چلانے والے تو بہت زیادہ ہوتے ہیں. کسی کو کچھ کہہ دے لوگ ڈرتے رہتے ہیں. کتنے لوگ بیچارے تو اسی خوف میں زندگی ساری بار دیتے ہیں کہ ایسی زندگی گزارے کہیں کوئی کچھ کہہ نہ دے. پوری زندگی ہی اسی خوف میں کھڑ جاتی ہے کہ کوئی کچھ کہہ نہ دے. توجہ کریں گے آپ, تو زبان چلانے سے زیادہ آسان دنیا کا کوئی کام نہیں ہے. ہر آدمی زبان تو بے سوچے سمجھے چلائی دیتا ہے, یعنی سارے افعال کی بحث الگ ہے. زبان ایک ایسی معمولی اور حقیر چیز ہے کہ جو کچھ نہیں کرتا وہ بھی زبان چلا دیتا ہے. توجہ کیجیے گا, اللہ نے اپنے پیغمبر کی اس کمزور نس پہ ہاتھ رکھ دیا. وما یتقو عن الہوا ان هو الا وحی یوحا, اس پیغمبر کو پہچاننا چاہتے ہو کہ آپ کی خواہش سے بولتا تک نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لفظ اللہ کی ہوں, دہنے پیغمبر سے نکلی ہو, ان کا نور الگ ہوگا. جو کیجیے گا اس میں کوئی جوڑ لگایا جائے گا تو ہر صاحب نظر جوڑ پکڑ لے گا. ہر صاحب نظر جوڑ پکڑ لے گا. ایسے ایسے افراد, اب میں کہاں تک آپ کے سامنے عرض کروں, نامینا افراد. واقعہ تاریخ نے لکھا ہے کہ نابینا ہے, قرآن نہیں پڑھا ہے,
مطلب حفظ نہیں ہے قرآن مجید, مگر اس قدر عشق ہے آیات الہی سے سن سن کر کے دعویٰ یہ کرتے تھے, پیغمبر اسلام کا زمانہ, دعویٰ کرتے تھے کوئی میرے سامنے قرآن مجید کے کسی سورے کی کوئی آیت کہیں سے شروع کرے اور اس میں کوئی لفظ بھی اپنا جوڑ دے. اندھے ہیں, دیکھ نہیں رہے ہیں, کہتے ہیں میں بتا دوں گا کہاں پہ کون سا لفظ آیت کا حصہ نہیں ہے. آپ تو دیکھ نہیں سکتے, قرآن مجید سامنے بھی رکھا ہو آپ کو نظر نہیں آتا, کیسے بیان کر دیں گے کہ کون سا لفظ قرآن کا ہے کون سا لفظ کسی انسان کا ہے. تب تمہیں کیا معلوم تم آنکھ والے ہو, جب میری آنکھیں نہیں ہیں اور میں قرآن مجید کی آیتوں کو سنتا ہوں, ہر ہر لفظ سے ایک ایسا نور سامنے ہوتا ہے جسے میں محسوس کرتا ہوں, جسے میں محسوس کرتا ہوں. لوگوں نے امتحان لیا ہے باقاعدہ, توجہ کیجیے گا. پھر اگر کوئی پیغمبر موجود ہے, اب اس میں چور لگایا جائے گا تو پکڑ میں ضرور آئے گا. سوال پکڑ میں ضرور آئے گا, توجہ کیجیے گا. اب امام مظلوم اس کے بعد اقدام کرتے ہیں, اے کاش, وہ توجہ کیجیے گا, اے کاش دو برس پہلے, دو سال پہلے اس امت کے کریم مجمع کو حسین ابن علی نے جس خرابی اور جس گڑبڑی کی طرف متوجہ کیا تھا, اگر امت نے اس پر نوٹس لیا ہوتا تو شاید واقعی کربلا جس صورت میں ہمارے سامنے ہے آج, ٹھیک یہاں تک میرے سامنے. اب میں ایک آپ کے سامنے نشان دوں, سب سے بڑا حملہ جو پیغمبر اسلام کی آنکھ بند ہوتے ہی کیا گیا وہ کس چیز پر؟ توجہ کریں آپ, پیغمبر اسلام کی آنکھ بند ہوتے ہی وفات پیغمبر کے بعد سب سے بڑا حملہ کیا گیا وہ کس چیز پر؟ کردار پیغمبر پر. اور توجہ اس بات کو یہاں تک ذہن میں رکھیے, اسے سنیے, دونوں کو ملا دیں گفتگو کرنا. سب سے بڑا حملہ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن صاف صاف کہہ رہا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اذ جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله اعلم انك لرسوله. یہ جب منافق آپ کی بز میں آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, واللہ اعلم اللہ جانتا ہے, انك لرسول ہو کہ آپ اس کے رسول ہیں, واللہ یشهد مگر اللہ یہ گواہی دیتا ہے, ان المنافقین لکاذبون. یہ منافق جھوٹے ہیں. ایک لفظ کہنا چاہ رہا ہوں, قرآن ہے اذ جاءك المنافقون, جب آپ کی بس میں منافق آتے ہیں. اور توجہ کریں, یعنی سیدھی بات قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ نہ سمجھو کہ اہل پیغمبر میں یمن میں منافق تھے, مصر میں منافق تھے, بحرین میں منافق تھے, شام میں منافق تھے. قرآن کتنا قریب آیا, اذ جاءك المنافقون, منافق جب آپ کی بس میں آتے ہیں. اپنی جانب سے کچھ کہنے کا کبھی آتی نہیں ہوں, توجہ کریں, قرآن مجید کہہ رہا کہ جب منافق آپ کی بس میں آتے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ گواہی دے رہے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, اللہ جانتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں, مگر اللہ یہ گواہی دے رہا ہے کہ منافق جھوٹے. توجہ کیجیے گا, اب مجھے اس پہ بحث ہوئی ہے کہ یہ سچا اللہ سچا ہے یہ جھوٹے کیسے. میں اس لفظ جاءك میں آپ کے سامنے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, جب منافق آپ کی بس میں آتے ہیں تو یہ کہتے ہیں, یعنی قرآن نے یہ طے کر دیا, طے کر دیا کہ بس میں پیغمبر میں بھی منافق ہے. کوئی اعتراض نہیں کر سکتا. اب جب یہ قرآن نے طے کر دیا کہ بس میں پیغمبر, پیغمبر کے ارد گرد جو مجمع ہے اس میں بھی منافق ہیں, تو میرا پوری امت مسلمہ سے مقدمانہ ہاتھ جوڑ کر کے ایک سوال ہے, میں طالب علم ہوں, مجھے اتنا سمجھا دے کہ جب بس میں پیغمبر کی صحبت تک میں منافق تھے تو پیغمبر کی آنکھ بند ہوتے ہی یہ سارے منافق کہاں چلے گئے؟ سارے بنا بھی کہاں چلے گئے؟ یہ بات آج تک مجھے سمجھ میں نہیں آئی.
इसका मतलब अभी जो गिरोह है उसमें है ऐसे अपराध। मकसद क्या है तो जो कीजिएगा। मुनाफिक का जो हरूफ असली है, मस्तर ये कहां से बना, इसके हरूफ असली है तीन। हर लफ्ज के तीन हरूफ असली होते हैं। बना नफ्त से, नून से काफ, नफ्त। नफ्त का लफ्ज क्यों बना अरबी जबान में, अब ये बात यहां समझ में आएगी। कहते खेतों में जब चूहे सुराख करते हैं, लोगों को पढ़ो डिक्शनरी है ये, खेतों में चूहे सुराख करते हैं। जिन लोगों ने नहीं देखा देखें जाकर के, या खेत वाले बहुत से लोग मौजूद हैं से पूछे। खेतों में चूहे सुराख करते हैं, बिल बनाते हैं। कहते चूहे जब खेतों में बिल बनाते हैं तो कभी एक तरफा बिल नहीं बनाते, हर बिल को नहीं कहते। चूहे जब भी खेत में बिल बनाते हैं तो उसका एक रास्ता और कहीं ना कहीं से बनाते हैं, ताकि अगर कहीं से कोई खतरा हो तो एक तरफ से दाखिल हो दूसरी तरफ से निकल जाए। इसको अरबी में कहते हैं नफ। इसी से बना मुनाफिक, इसी से बना मुनाफिक। जैसे उस चूहे के लिए दो रास्ते होते हैं, मुनाफिक के पास भी दो रास्ते होते हैं, कभी इधर से निकल के इनकी तरफ, मुनाफिक आए ही इसी मकसद के तहत है। तो मैं भर्ती की मजलिस के सिलसिले में मुझे अब याद आ रहा है, जब जबान के फिक्र जारी किया कि इसमें थोड़ा सा तफसीली गुफ्तगू में कर चुका हूं इसी शहर में। हो आए ही इसी मकसद के तहत, रिश्वत दी गई पैगंबर को नहीं खरीद सके, पैगंबर अपना काम करते रहे, बजोर चाह कि पैगंबर की आवाज को दबा ले, मगर अबू तालिब जैसा सीना सिवर मौजूद रहा, सोशल बाइकॉट करके चाह कि अली को झुकने में मजबूर कर दे। तीन बरस तक जनाबे अबू तालिब शेर अबी तालिब में लेकर के सबको रखते हैं, पत्ते चबा के जिंदगी गुजारते हैं, मगर झुके नहीं। तो दुनिया का असूल है कि यही तीन चार तरीके हैं, या तो रिश्वत से किसी को खरीद के अपना बना लो, या धमका के किसी को अपना बना लो, या इक्तसादी पाबंदी लगा के किसी को अपना बना लो। अगर इन तीनों में कामयाब न हुआ तो चौथा एक रास्ता है, अपने कुछ लोग वैसे बना के उसकी भीड़ में शामिल कर लो। हर मुल्क करता है, दुनिया के हर खित्ते में ये काम होता है। ठीक, इसे हमारी जबान में कहते हैं जासूस, जो है उधर का चेहरे में नकाब डाल के हम जैसा बन के हमारी भीड़ में है, असल में हम उसे अपना समझते हैं, वो उनका मिशन काम पूरा कर रहा होता है। तवज्जो करिएगा, इसको हमारी जबान में कहते हैं जासूस, कुरान की जबान में कहते हैं मुनाफिक। कुरान इसी को मुनाफिक कहता है, कोई तीसरी चीज नहीं है जिसे मुनाफिक कहा जाए। इसी की सीरत में सुबह कयामत तक मुसलमानों का चलना है। दूसरी तरफ दुश्मन की साजिश यह है किसी तरीके से इसकी सीरत को मिटा दिया जाए, किसी तरीके से इसकी सीरत को मिटा दिया जाए। इसका नमूना मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूं, तवज्जो कीजिएगा। पैगंबर इस्लाम के जितने अफआल जाहिर हुए 23 बरस में, उसमें कौन सा अमल सबसे ज्यादा सुकून पजीर है? अभी आपको जवाब देता हूं, जो करें पैगंबर इस्लाम अपनी जिंदगी में अमल ऐलान वसत करने के बाद जितने अमल अंजाम दिए, कौन सा अमल सबसे ज्यादा ज़ुहूर पज़ीर है, यानी जाहिर है, अलल ऐलान जाहिर है, कौन सा अमल? नमाज। नमाज से ज्यादा कोई अमल सबसे ज्यादा पैगंबर के वजूद से दुनिया देख रही है? उस जमाने के लोगों ने रोजाना नमाज पढ़ना है, दिन में 5 बार पढ़ना है,
اور کسی عمل کے بارے میں تو کوئی کہہ سکتا ہے نہیں صاحب ہم تو گئے تھے کلمہ پڑھ کے چلے آئے اور اس کے بعد اتنی دیر میں پیغمبر نے یہ بیان کر دیا ہم نہیں سن پائے ہم نے ان سے سنا ہم نے ان سے سنا کوئی کہہ سکتا ہے کہ ہم جب جب گئے پیغمبر کی بس میں اتفاق سے رمضان کا مہینہ نہیں تھا تو ہم نے نہیں دیکھا کہ پیغمبر علیہ السلام رمضان میں روزہ کیسے گزارتے تھے کہہ سکتے ہیں لوگ مگر نماز کے بارے میں اس زمانے کے کوئی مسلمان کہہ سکتا ہے روزانہ پیغمبر نماز پڑھیں گے دن میں پانچ بار نماز پڑھیں گے یعنی نماز سے زیادہ کوئی دوسرا عمل پیغمبر کے وجود سے ظاہر نہیں ہے اس زمانے میں اس عمل کی جو سب سے زیادہ ظہور پذیر ہے اس کی حالت یہ ہو گئی کہ کچھ دنوں کے بعد جب میرا مولا مصلی عبادت پہ آیا تو امام نے نماز پڑھائی ہے ادھر سلام تمام کیا پیچھے سے آواز شروع ہوئی خدا رحم کرے اس شخص پر اس نے پیغمبر کی نماز نماز یہ تو سب سے ظاہری عمل تھا اس میں تو کہیں سے گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے آپ اندازہ لگا رہے ہیں سب سے بڑا عمل آیا ہے کردار پیغمبر کو مس کر دیا جائے توجہ کیجیے دو منصوبے ایک منصوبہ الہی اسے قیامت تک باقی رہنا ہے یہ کردار پیغمبر ہے دوسری طرف دشمن کی سازش یہ ہے کہ ہمیں کسی طریقے سے دین پیغمبر کو مٹانا ہے سب سے بڑی رکاوٹ کون سی ہستی ہے کا کردار علی میں بھی تعلیم توجہ کیجیے گا علی ابن ابی طالب ہے کہ جو اپنے عمل کی بنیاد پر اپنی ذات کی بنیاد پر جب تک زندہ ہے اپنی ذات کی بنیاد پر پیغمبر کے کردار کی دفاع کر رہے ہیں اور اگر اس دنیا سے چلے بھی گئے ہیں تو علی ابن ابی طالب کا عمل پیغمبر کے عمل کا دفاع کر رہا ہے علی ابن ابی طالب پیغمبر کے عمل کا دفاع کر رہا ہے کتنا کیچڑ اٹھا لو گے ذات پیغمبر پر جب دنیا علی کے عمل کو دیکھ رہی ہے کہ جب شاگرد ایسا ہے تو عمل علی ابن ابی طالب عمل پیغمبر کا دفاع کر رہا ہے لہذا افضل مت یہ ہے کہ علی ابن ابی طالب کے کردار کو مٹایا جائے لہذا چار لاکھ درہم معمولی نہیں ہوتے اس زمانے میں ایک روایت کو ادھر سے ادھر منتقل کرنے کی قیمت دی جائے خزانوں کا منہ کھول دیا گیا جو بھی علی ابن ابی طالب کے خلاف کوئی روایت گڑھ کر کے لائے گا توجہ کیجیے گا اسے انعام دیا جائے گا یہ زبان میں جاری ہوا تھا بس سن لیجیے بہت جلدی سے کام کیا گیا ان حدیثوں کو اٹھایا گیا جس میں فضیلت علی ابن ابی طالب تھی اور ہر فضیلت میں جوڑ لگایا گیا اردو میں ایک محاورہ ہے سب یاد آ رہا ہے مخمل میں کہاں کلام پیغمبر عرب کے بدو جاہل وہ بھی پڑھے لکھے نہیں پیغمبر کے قول میں اپنے قول کو ضم کرنا اب میں ایک دعا کے سامنے رکھتا ہوں کہ جس میں امام سجاد نے سر کو سجدے میں رکھ کے دعا کرتے کرتے ایک فقرہ گایا الحمد للہ الذی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی جعلنا اعداءنا من الرفقاء اے خدا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے ہمارے دشمن کو احمق بنایا ہے دعا ہے امام سجاد کی دعاؤں میں ایک دعا ہے الحمدللہ الذی آپ کتنی چیزوں میں شکر کرتے ہیں خدا تیرا لاکھ لاکھ شکر میرا بیٹا پاس ہو گیا خدا تیرا لاکھ لاکھ شکر کہ مجھے اولاد دے دی خدا تیرا لاکھ لاکھ شکر کہ میرے گھر میں برکت ہے خدا کا لاکھ لاکھ شکر کہ ہمارے گھر میں صحت ہے وغیرہ وغیرہ امام سجاد کیا شکر کر رہے ہیں الحمدللہ الذی خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے اس خدا کا جعل اعداءنا من الرفقاء کہ جس نے ہمارے دشمنوں کو احمق بنایا سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھیں گے تو سبا پڑھیے یہ حدیث رکھ لیجیے سامنے کی ہے انا مدینۃ العلم علی اللہ میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ ہے یہ اتنی حدیث ہے الگ چمک رہی ہے اس میں کچھ جوڑ بھی ہے اور جو کر میں اور اسے بیان کیا تیرے امام ٹھیک ہے یہ اگر در ہے تو یہ دروازہ دیوار ہے یہ چلنے وغیرہ یہ بتاؤ کہ پیغمبر کہہ کیا رہے خزانے علم ذات پیغمبر میں توجہ خزانے علم ذات پیغمبر میں علم سے مراد کیا ہے
توحید، رسالت، معرفت، دین، مذہب، شریعت، یہ سب کچھ ایک لفظ علم میں ہے۔ ذات پیغمبر، توجہ کریں، دروازہ ذات علیم میں بھی تعمیر۔ کہیے بتاؤ، اگر دیوار کھینچ دی جائے تو یہ دیوار لوگوں کو خزانے تک پہنچنے میں مددگار ہے یا روک رہی ہے؟ قریب کر رہی ہے یا روک رہی ہے؟ قرآن مجید ایک آیت بھی رکھتا ہے، توجہ کریں آپ، آیت بھی رکھتا ہے، دور پیغمبر قرآن سے مل جائے گا، توجہ کیجیے گا، باقی جس کا بھی قول ہوگا قرآن سے ٹکرا جائے گا۔ میں آیت دے رہا ہوں آپ کو، سورہ بقرہ کی ایک آیت ہے، قرآن کا بسم اللہ الرحمن الرحیم، لیس البر بأن تأكل البيوت من ظهورها، یہ کوئی نیکی نہیں ہے کہ آپ گھر میں داخل ہو پیچھے سے۔ لیس البر، یہ کوئی نیکی تھوڑی نا، لیس البر یہ نیکی نہیں ہے، بأن تأكل البيوت، کہ آپ گھروں میں داخل ہو پیچھے سے۔ ولكن البر، مگر ہاں نیکی یہ ہے، ان تاتوا البيوت من ابوابها، نیکی یہ ہے کہ آپ گھر میں داخل ہو دروازے سے۔ سلام بڑھیا محمد، یہ آیت ہے، اس کو اور تفصیل سے آپ دیکھ لیے، سورہ بقرہ کی آیت ہے۔ کیا سمجھانا چاہ رہا ہے پروردگار؟ آپ خود اپنا لگائیں، اس آیت میں امت کو کون سا پیغام دے رہا ہے کہ یہ کوئی نیکی نہیں ہے کہ تم پیچھے سے گھر میں آ رہا ہو، کسی کے دروازے سے آؤ، یہ نیکی ہے۔ پھر کیسی در آیت کی تفسیر کر رہی ہے اصل میں وہ حدیث پیغمبر، انا مدینۃ العلم والی والوالوہا، اور علی بن ابی طالب خود ابھی ہے۔ اس کے بعد حدیثیں اور آیتیں بہت سی ہیں کہ جس کو امام نے خود اس سے احتجاج کیا، میں بہت تمام کر چکا ہوں اپنا، توجہ کریں۔ لہذا الباب المبتلا به الناس، یہ فطرہ بھی ہے جو زیارت جامعہ کا ہے، کبھی در اور دروازے ہی میں پوری گفتگو کرنی ہو تو یہ پڑھی جائے۔ اے وہ ہستیاں کہ جنہیں اللہ نے اپنے تک پہنچنے کے لیے دروازہ بنایا، یہ زیارت جامع کبیرہ کا خطرہ ہے، وہ زیارت جامع کبیرہ کی جس کی تعلیم قدس میں امام نے کی ہے۔ ہم گفتگو لہذا حسین ابن علی اٹھے ہیں کہ ہم اس کردار پیغمبر، سیرت پیغمبر میں فنا نہیں۔ پہلے لوگوں سے کہا کہ آپ کی ذمہ داری یہ ہے، ورنہ قرآن کی زبان میں آپ لعنت کے مستحق ہیں۔ توجہ کریں، یہ خطبہ حسین ابن علی آج ہم سے بھی کچھ کہہ رہا ہے۔ یہ گفتگو اس سن 58 ہجری کے لیے نہیں ہے، یہ گفتگو سن 58 ہجری کے لیے نہیں ہے، اور سارا امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرنے کا میدان فیس بک نہیں ہے، میدان عمل ہے۔ اتنے اگر کہیں کوئی غلط کام ہو رہا ہے، کوئی ایسا عمل کہ جو یہ دین پر نقصان پہنچا رہا ہے، یا بداری پر نقصان پہنچا رہا ہے، توجہ کیجیے، اس وقت بھی کریم مجمع تھا، توجہ کیجیے، پڑھے لکھے افراد تھے جنہیں حسین ڈرا رہے، خبردار، یہودی علماء کے اوپر لعنت ہی سے لکھے ہوئی ہے کہ وہ حق جان رہے تھے، خاموش بیٹھے تھے، نہ امر بالمعروف کرتے تھے، نہ نہی عن المنکر کرتے تھے۔ آج کسی حسین ابن علی کے عزاداری کے نام پر اگر بدعتیں شروع ہو جائیں، اس وقت آپ کے سامنے نہیں بیان کر رہا ہوں، یہ خطبہ ہر زمانے کے لوگوں کے لیے ہے کہ تم اپنے کو لاج صاحب عزت سمجھو، لاج صاحب شرف سمجھو، عالم سمجھو، مگر تم اس غلط فہمی میں ہو کہ ہم تو بڑے بزرگوار ہیں، بڑے عزت دار ہیں، نگاہ قرآن میں لعنت کا مستحق ہو۔ حسین ابن علی کو بھی اپنے اولاد سے محبت ہے، جب نالائق اولادوں سے ہر باپ کو محبت ہوتی ہے تو حسین کی اولادیں تو ایسی تھیں کہ روشنی ہے پیغمبر خلق میں، خلق میں، انداز میں، ادوار میں، صورت میں، سیرت میں پیغمبر، یہ جملہ کسی عام انسان کا نہیں، حسین ابن علی کا ہے۔
اور آپ یقین جانیے کہ تنہا اسی ایک جملے پہ گھنٹے بھر کی گفتگو ہے۔ مہمان جب بولتا ہے تو تشبیہات کو بلا کسی مناسبت کے کسی چیز کی تشبیہ امام کسی چیز سے نہیں دیتا۔ امام وقت یہ کہہ رہا ہے کہ یہ وہ ہے کہ جو خلق و خلق دونوں میں بیٹھا ہو سکتا ہے۔ جملہ تفسیر چاہتا ہے ایک گھنٹے کی کہ خلق پیغمبر کیا ہے، پھر خلق پیغمبر کیا ہے، اسے سمجھیے تو علی اکبر سمجھ میں آئیں گے۔ تو اتنے میں دین بچ گیا۔ میں کل کی مجلس میں آپ سامنے عرض کیا تھا سبسیکوئنٹلی کہ قربانی حسین لہو کے ایک قطرے میں بھی حسین کی اتنی گنجائش، اتنی طاقت ہے کہ ایک قطرہ پورا دین بچا سکتا ہے۔ آپ نہیں جانیں ایک قطرے حسین ابن علی لہو کا ایک قطرہ اگر گر جاتا حسین ابن علی کا دین محفوظ تھا صبح قیامت۔ پھر اہل حرم کو کیوں لے کے آئے حسین؟ امام سجاد کو کیوں لے کے آئے حسین؟ اس لیے کہ دین تو کربلا میں بچ گیا، اب کربلا کو بچانا ہے۔ اب دشمن کا حملہ پلٹا ہے، پہلے دین کی طرف تھا اب عزاداری کر رہے ہیں۔ ایک نقطہ اور عرض کر رہا ہوں، دیکھو بہت قطعی نہیں ہے مگر کیا عرض کروں آپ کے سامنے، ان پیغامات کو نوٹ کیجیے۔ عزاداری کا مین عنصر جو بنیاد خشت اول ہے وہ عنصر ہے۔ جتنی حدیثیں جتنی روایتیں جو کچھ آپ کو کہیں سے ملے سب آنسو کے بارے میں۔ بہت افسوس کے ساتھ اشارہ کروں، آج جس طرح ہم بڑھ رہے ہیں آزاداری کے نام پہ بہت کچھ بڑھتا چلا جا رہا ہے، آنسو ختم ہوتا جا رہا ہے۔ پورا جلوس آپ دیکھ لیجیے گا، شروع کیجیے آخر تک پہنچ جائیے، ہو سکتا ہے ایک آدمی پورے جلوس میں شامل ہو سب کچھ کر لے سوائے آنسو کے۔ یہ خشت اول ہے، اس پر عمارت کھڑی ہوگی، پھر آنسو کی شدت پڑے گی، حزن کی شدت کو ماتم، پھر اس کے بعد سارے مراحل بنیاد لیں گے آنسو۔ اگر لہذا آنسو جتنی روایتیں ہیں حدیث جو کچھ بھی ہے عزاداری کے نام پر آنسو کا لفظ ہے، ان آنسو میں طاقت ہے۔ وہ توجہ کریں، میں اسے دوہراؤں گا نہیں کہ میں کل پڑھ چکا ہوں، آنسو میں طاقت ہے۔ حسین اپنے ساتھ ایک چار برس کی بچی کو لے کے چلے جس کے آنسو کی طاقت شام میں دیکھی، اتنی غیور بچی، اتنی غیرت دار بچی، اللہ اکبر، اتنی غیرت دار بچی، اتنی سمجھدار بچی کہ جب حسین ابن علی خیمے میں آئے ہیں رخصت ہونے کے لیے تو بچی نے دیکھا کہ باپ کا تمام بیویوں سے سب سے رخصت ہو رہے ہیں۔ کوئی روایت آپ نے سنی کہ خیمے میں جناب سکینہ سے کوئی گفتگو ہے، کوئی رخصتی ہے؟ کچھ نہیں، امام باہر آئے ہیں گھوڑے میں سوار ہوئے، اب گھوڑا آگے نہیں ہوتا۔ جو
ہماری گزری حال سے تین دن پہلے اور ان کی جگہ میں تین دن پہلے کسی بچے کی شہادت کی تعلیم گزری ہے. اس کا رول یہی ہے, اس کا کردار یہی ہے, اسے گریا کرنا ہے, شام میں گریا کرنا ہے. زینب کی عزت, زینب کی اہمیت کے خلاف ہے کہ اس اتنی دیر گریا کریں کہ بازار کا مجمع سنے, لوگ سنے. ارے سید سجاد کی غیرت کے خلاف ہے کہ اتنی دیر روئے قید خانے شام میں کہ لوگ اس سے پریشان ہو جائیں. اگر چار برس کی بچی تو رو سکتی ہے, اس بچی کو رونا ہے. یہ بچی مسلسل روتی رہی, اس نے بھی قدم اٹھایا. اس بچی کو حد یہ ہے کہ باتوں میں اس نام کی وجہ یہی ملتی ہے کہ اصل میں نام تو سکینہ تھا, مگر شام میں آنے کے بعد سب سکینہ بھول گئے, رقیہ رقیہ کہنے لگے. کیوں اس لیے کہ جب بھی کسی نے دیکھا روتے دیکھا, اللہ اللہ, جب بھی کسی نے دیکھا روتے دیکھا. مظلومیت کے انتہا میں کس طرح کر رہا ہوں جی, وہ وقت تمام ہو گیا. کہتے ایک دن آیا کہ جس دن یہ بچی روتے روتے چپ ہو گئی, اور روتے روتے جو چپ ہوئی تو باقی جتنے لوگ تھے ان کا گریہ بلند ہو گیا. Okay.
ایک بار مسئلہ کرتے ہیں، تین بار مسئلہ کرتے ہیں،